هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا رسول الله معلمنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن هو الهادي يا وائلنا وأواخرنا يدعو. ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسلام کا معاشی نظام، اس عنوان پر سلسلہ کلام جاری ہے. اب تک یہ معلوم ہوا کہ اسلام میں غریبی ایک مصیبت ہے. اب ظاہر ہے کہ جب غریبی کو اسلام ایک مصیبت سمجھتا ہے تو اس کو ہٹانے کے لیے کوئی نہ کوئی تدبیر، کوئی نہ کوئی پروگرام ضرور دیتا ہوگا. تو آئیے سب سے پہلے یہ دیکھ لیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فقر کو کس چیز سے یاد کیا ہے. دلیل یہ حدیث پاک، وعن مسلم ابن ابی بکرتا ان ابیہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر وعذاب القبر. رواہ احمد فی مسندہ. حضرت امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی حدیث کی کتاب میں اس حدیث کو اسی طرح لائے. حضرت مسلم ابن ابی بکرہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے تھے. کون سی دعا؟ اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر وعذاب القبر. اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں کفر سے، اور اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں غریبی سے، اور اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا میں تین چیزوں سے اللہ کی پناہ چاہنے کا ذکر ملتا ہے. پہلی چیز کفر ہے، جس سے اللہ کے رسول نے اللہ کی پناہ چاہیے. دوسری چیز فقر ہے، جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی پناہ چاہیے. تیسری چیز عذاب قبر ہے. دوسری چیز فقر یعنی غریبی، جو کفر بن جائے، ایسی غریبی سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تبارک تعالیٰ کی پناہ چاہیے. ظاہر ہے کہ غریبی ایک مصیبت ہے. اب اس سلسلے میں اسلام ایک مثبت پروگرام غریبی کے ہٹانے کا کیا دیتا ہے؟ ناظرین کرام، ہم وہ مثبت پروگرام آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں. پہلا حکم تو اپنے ماننے والوں کو اسلام یہ دیتا ہے کہ کوئی بھی آدمی کام چور نہ بنے. ہر آدمی محنت اور مشقت کرے اور زمین میں چلے اور روزی حاصل کرے. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ ملک کے اندر ارشاد فرمایا، فمشو فی مناکبھا وکلوا من رزقی. زمین کے اطراف میں چلو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا رزق حاصل کر کے کھاؤ. یہاں زمین کے اطراف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوگوں کو چلنے کا حکم دیا ہے کہ چل کر کے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا رزق حاصل کریں اور کھائیں. جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آدمی کو ہاتھ پیر کٹا کر کے گھر میں نہیں بیٹھے رہنا چاہیے، بلکہ زمین کے اطراف میں چلنا چاہیے، کام چور نہیں بننا چاہیے. ایک تو اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ کوئی بھی اسلام کا ماننے والا کام چور نہ بنے، ورنہ کام چوروں کی تعداد جیسے جیسے بڑھتی جائے گی، غریبی اور تنگ دستی اس معاشرے کے اوپر مسلط ہوتی چلی جائے گی. اور دوسرا حکم یہ ہے کہ جو کما نہیں سکتے، دوسرے لوگ ان کا خیال رکھیں. وہ کون سے لوگ ہیں جن کو اول وہلہ میں حکم دیا گیا ہے کہ ایسے لوگ جو کما نہیں سکتے وہ خبر گیری کریں، ان کے خیش و اقارب، جن کے پاس مال ہے، رشتے دار لوگ. لیکن شرط یہ ہے کہ رشتے دار صاحب استطاعت ہو، مالدار ہو، اور وہ خرچ کرنے کی پوزیشن میں ہو، اور لینے والا صاحب احتیاج ہو. یہ دوسرا لائحہ عمل ہے، یہ دوسری شق ہے اس دستور کی اور اس مثبت لائحہ عمل کے اور پروگرام کی جو اسلام غریبی کو ہٹانے کے بارے میں پیش کرتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ ایک تو آدمی محنت و مشقت کرے اور
کوئی آدمی اگر محنت و مشقت کر کے روزی نہیں کما سکتا تو لوگ اس کی اعانت کریں۔ اب لوگوں میں تین قسم کے لوگ آتے ہیں۔ پہلی قسم ہے خیش و اقارب کی، جو اس آدمی کے رشتے دار ہیں۔ اب یہ رشتے داروں کا فریضہ بنتا ہے کہ اپنے اس مفلس رشتے دار کا، غریب رشتے دار کا خیال رکھیں۔ دوسری قسم ان لوگوں کی ہے جو معاشرے کے اندر مال و دولت والے ہیں، اللہ اپنے رسول کے ذریعے، اپنے کلام کے ذریعے ان تک یہ بات پہنچاتا ہے کہ وہ لوگ اپنا جو اضافی مال ہے ایسے کمزور لوگوں کے اوپر خرچ کریں جو بیچارے زمین میں چل نہیں سکتے، محنت و مشقت نہیں کر سکتے۔ اور تیسرا معاملہ حکومت کا ہے کہ وہ باقاعدہ اپنی سرپرستی میں مالداروں سے زکات لے اور ایسے لوگوں کے اوپر خرچ کرے جو لوگ کما نہیں سکتے۔ ناظرین اکرام، یہ تو غریبی ہٹانے کا وہ لائحہ عمل تھا، وہ مثبت پروگرام تھا جو اسلام نے پیش کیا۔ اب سوال یہ ہے کہ غریبی آتی کیسے ہے؟ پہلی چیز تو آفات سماویہ ہیں، مثلا ندیوں میں باڑھ آ گئی، کھیتیاں تباہ ہو گئیں، گاؤں کے گاؤں بہ گئے، سمندر کے اندر طوفان آ گیا اور سمندر کے کنارے جتنی آبادیاں تھیں وہ تہ آب آ گئیں، لوگ بے گھر ہو گئے۔ تو ایک تو آفات ارضی و سماوی ہے جس کے اوپر انسان کا بس نہیں چلتا، یہ غریبی کا اور تنگ دستی کا ایک سبب ہے۔ اور دوسرا سبب فقر اور تنگ دستی کا یہ ہے کہ ایک طبقہ زیادہ سے زیادہ نفع کمانے کی مہم میں مشغول ہو، اور ظاہر ہے کہ اس طبقے کو اس مہم میں کامیابی ملنے کے لیے ضروری ہے کہ دوسرے طبقات کو اپنے پیروں تلے روند کر کے آگے بڑھ جائے۔ ظاہر ہے کہ دوسرے طبقات جن کو یہ اپنے پیروں سے روندے گا وہ بیچارے محتاج اور قلاش ہو جائیں گے۔ تو محتاجی کا ایک سبب یہ ہے کہ ایک طبقہ زیادہ سے زیادہ نفع حاصل کرنے کی مہم میں لگ جائے۔ غریبی اور تنگ دستی آنے کا تیسرا سبب شہروں کی آبادی میں غیر ضروری اضافہ، کہ شہروں کے وسائل محدود ہوں اور آبادی وسائل سے بڑھ کر ہو۔ مثلا کھانے کمانے کے وسائل بہت کم ہوں اور آبادی اس سے زیادہ ہو، یعنی وسائل اس جگہ کے محدود ہوں اور آبادی وسائل سے بڑھ کر ہو، تو اس سے فقر لازمی ہے۔ چوتھی چیز اخراجات کی حد بندی نہ ہو، جیسے ایک خاص طبقہ دولت مندوں کا اپنے دولت کے اظہار میں ایک ریس شروع کرتا ہے، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے دولت کی ریس میں مالدار طبقے لگ جاتے ہیں۔ اب ایک طبقہ چاہتا ہے میں دوسرے طبقے سے آگے بڑھ جاؤں، تو دولت کی نمائش اور دولت کے اظہار میں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے آدمی ناجائز اور جائز کی پرواہ کیے بغیر دولت کے حصول میں لگ جاتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کے معاشرے میں غریبی آ جاتی ہے۔ ظاہر ہے کہ اس ریس میں، اس دوڑ میں جو باثر لوگ ہیں، جو باثر و رسوخ لوگ ہیں، دولت کا رخ مڑ کر کے ان کی طرف ہو جاتا ہے۔ ظاہر ہے کہ دولت کا رخ جب ایک طبقے کی طرف مڑ گیا تو دوسرا طبقہ تو فقر کے اندر مبتلا ہو گیا۔ تو غریبی اور تنگ دستی کا ایک سبب تو یہ ہے، اور ایک سبب کہ ایک طبقہ معیشت کے وسائل پر پورا کنٹرول رکھتا ہو، وہ عامت الناس کی ضروریات سے صرف نظر کر کے ایک محدود طبقے کی تحسینات اور کمالیات کی طرف دھیان دے۔ ناظرین کرام، یہ کمالیات اور تحسینات کیا ہوتی ہیں؟ جاننا چاہیے کہ انسان کی زندگی جن چیزوں کے بغیر گزرنا ناممکن ہو وہ تو ضروریات ہیں، اس کو ضروریات کہتے ہیں، اور انسان کی زندگی برقرار تو رہ سکتی ہے مگر پریشانیوں کے ساتھ برقرار رہتی ہے، تو اس کو حاجیات کہتے ہیں۔ مثلا آدمی ایک ایسی جگہ پر رہتا ہے جہاں سڑکیں وغیرہ اچھی نہیں ہیں، تو سڑکیں اچھی نہ بھی رہیں تب بھی آدمی اپنی زندگی گزار سکتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ اس میں تعلیم کے حصول کے مواقع
محدود ہو جاتے ہیں، سڑکیں اچھی نہ ہونے کی وجہ سے نقل و حمل کے جو ذرائع ہیں وہ محدود ہو جاتے ہیں، تو ان کو حاجیات کہتے ہیں۔ اور کمالیات اور تحسینات کہتے ہیں کہ آدمی ایک مکان بناتا ہے اور مکان میں ہر طریقے کی سہولیات فراہم کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو کمالیات اور تحسینات کہتے ہیں۔ تو عامت الناس کی ضروریات اور حاجیات کی طرف توجہ نہ دے کر کے ایک مخصوص طبقے کے تحسینات کی تحسینات اور کمالیات کی طرف وہ طبقہ دھیان دینے لگتا ہے جس کا وسائل کے اوپر کنٹرول ہو جاتا ہے یا کنٹرول ہوتا ہے، فقر اس راستے سے بھی آ جاتا ہے۔ اس کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ باوسائل لوگ، وسائل کے اوپر جو لوگ کنٹرول رکھنے والے ہیں، ایسے لوگ عامت الناس کی ضروریات اور حاجیات کے اوپر اپنی پوری توجہ صرف کریں تاکہ وہاں کی آبادی کی تعلیم کا بہترین انتظام ہو، تعلیمی ترقی کے ساتھ ساتھ معاشی ترقی کے بھی امکانات پیدا ہوں۔ تو یہ اس چیز کو ختم کرنے کے لیے جو غریبی لانے کا سبب ہے، اسلام نے اس کی طرف ہماری توجہ مبذول کرائی ہے۔ اگر آدمی دولت کو گردش میں نہ لائے تو دولت ایک طرف جڑ جاتی ہے اور دوسری طرف لوگ غریب سے غریب ہوتے چلے جاتے ہیں۔ ایک طرف تو لوگ امیر سے امیر ہوتے چلے جاتے ہیں، دوسری طرف لوگ غریب سے غریب ہوتے چلے جاتے ہیں۔ اس طرح معاشرے کے اندر جو دولت کا توازن ہے وہ پوری طرح بگڑ جاتا ہے، اور اسلام چاہتا ہے کہ معاشرے کے اندر دولت کا توازن برقرار رہے۔ اور جب تک کسی معاشرے کے اندر دولت کا توازن برقرار رہتا ہے، معاشی خوشحالی وہاں موجود رہتی ہے۔ چھوٹے سے وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلام کا معاشی نظام، اس عنوان پر سلسلہ کلام جاری ہے۔ اب ہم اس موضوع کے بالکل آخر میں آداب معیشت کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ایک پیغمبر حضرت شعیب علیہ السلام کے قصے کے تناظر میں جاننا چاہیں گے اور آپ کے سامنے اس کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہیں گے۔ اور اس کے لیے ہم سورہ ہود کی 5 آیتیں الگ ترتیب آپ کے سامنے رکھ کر ان کی شرح کریں گے۔ سورہ ہود کی آیت نمبر 84, 85, 86, 87, 88۔ تو آیت نمبر 84 کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح ارشاد فرمایا، وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِنِّي أَرَاكُمْ بِخَيْرٍ وَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ مُحِيطٍ۔ یہ سورہ ہود آیت نمبر 84 ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے پیغمبر شعیب کو مدین کی طرف وہاں کے لوگوں کی ہدایت کے لیے بھیجا۔ یہ قوم دو بیماریوں میں مبتلا تھی، ایک بیماری روحانی تھی اور ایک بیماری مادی۔ روحانی بیماری کیا تھی؟ اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کرنا، یعنی شرک میں مبتلا تھی۔ اور مادی بیماری جس میں یہ قوم مبتلا تھی وہ تھا ناپ تول میں کمی کرنا۔ تو ایک خرابی روحانی تھی جس میں یہ قوم مبتلا تھی، اور دوسری خرابی مادی تھی جس میں یہ قوم مبتلا تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کے سامنے دو باتیں رکھیں۔ اللہ نے فرمایا ویلا مدین اخاہم شعیبا، مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو اللہ تبارک تعالی نے بھیجا۔ یہ مدین کہاں ہے؟ یہ معان کے قریب، حجاز اور فلسطین کے درمیان اردن کے قریب ہے۔ اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ایک بیٹے مدین کے نام پر بسایا گیا تھا، مدین ابن ابراہیم کے نام پر۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کے سامنے پہلی دعوت رکھی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو۔ اور پھر آپ نے مادی خرابی پر نقد کرتے ہوئے انہیں ان کی اس حرکت سے منع کیا، فرمایا ولا تنقصوا المکیال والمیزان، ناپ تول میں کمی مت کرو، انی اراکم بخیر، ارے میں تمہیں خوشحالی میں دیکھتا ہوں، اللہ کا دیا تمہارے پاس بہت کچھ ہے، ناپ تول میں کمی کرنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وانی اخاف علیکم عذاب یوم محیط، کہ تمہارے اوپر یوم محیط کا عذاب نہ آ جائے، میں خوف زدہ ہوں۔
ناظرین کرام، یوم محیط کس کو کہتے ہیں؟ محیط مانے احاطہ کر لینے والا، یعنی اگر تم ناپ تول کی کمی کی خرابی میں مبتلا رہو گے تو تمہاری زندگی کے ہر ہر گوشے کو اللہ تبارک و تعالی پریشانیوں سے گھیر دے گا۔ ناظرین کرام، اس میں بہت بڑا پیغام ہے کہ جو قوم ناپ تول کی کمی کے مرض میں مبتلا ہو جاتی ہے، اس کی زندگی کے تمام گوشوں کو اللہ تبارک و تعالی عذابوں سے گھیر دیتا ہے۔ اسی وجہ سے یہاں عذاب یوم محیط کہا گیا۔ تو پہلے آپ نے ان کو نفین منع کیا، پھر اس باطن منع فرمایا، اس باطن اس طرح حکم دیا، اے میری قوم، تول کو، پیمانے کو اور وزن کو پورا کرو، ناپ تول میں کمی مت کرو اور زمین میں فساد مت کرو۔ گویا کہ ناپ تول میں کمی کرنا یہ زمین کے اندر فساد برپا کرنا ہے۔ اور اس کے بعد تیسری آیت اس طرح ہے، بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بقیہ یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم ایمان والے ہو۔ وما انا علیکم بحفیظ، اور میں تمہارے اوپر نگراں نہیں ہوں۔ ناظرین کرام، اس آیت کریمہ کا پہلا ٹکڑا کہ اللہ کا بقیہ تمہارے لیے بہتر ہے، یا بقیہ اس نفع کو کہا گیا ہے جو حلال طریقے سے حاصل کیا گیا ہو۔ تو حلال طریقے سے حاصل کیا گیا نفع قرآن حکیم اس کو بقیہ کہتا ہے، یعنی اگر کوئی آدمی حلال طریقے سے نفع حاصل کرتا ہے تو وہ نفع باقی رہتا ہے، اور کوئی حرام طریقے سے اگر نفع حاصل کرتا ہے تو وہ باقی نہیں رہتا، جلد ہی ختم ہو جاتا ہے، مٹ جاتا ہے۔ یہ بہت عجیب و غریب نقطہ ہے جو اس آیت کریمہ میں بیان کیا گیا کہ حلال طریقے سے حاصل کیا گیا نفع بقیت اللہ ہے، اور یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ تمہارے لیے بہتر ہے یعنی اس سے تمہارا دل، تمہارا ضمیر، تمہاری زندگی، سماجی زندگی، ہر چیز بہتر رہے گی۔ بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مؤمنین، اگر تم اس بات پر اعتقاد رکھتے ہو۔ وما انا علیکم بحفیظ، میرا کام صرف کہہ دینا ہے، ماننا نہ ماننا تمہارا کام ہے، میں تمہارے اوپر نگراں نہیں ہوں۔ اب قوم نے اس کے جواب میں جو نبی سے کہا وہ بڑا ہی عجیب و غریب ہے، کہا قالوا یا شعیب اصلاتک تامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید۔ ان لوگوں نے کہا کہ اے شعیب، تیری نماز یہ حکم دیتی ہے تجھ کو کہ تو ہم سے یہ کہے کہ ہم اپنے معبودوں کو چھوڑ کر کے، جس کی عبادت ہمارے آبا و اجداد کرتے تھے، تو جس کی عبادت کرنے کے لیے کہہ رہا ہے ہم اس کی عبادت کریں، اور تیرے کہنے کی وجہ سے ہم اپنے مال میں من چاہا تصرف نہ کریں۔ ناظرین کرام، آپ نے دیکھا کہ یہاں قوم شعیب نے نماز کا حوالہ دیا، حضرت شعیب علیہ السلام کی نماز کا حوالہ دیا۔ پتہ یہ چلا کہ نماز آمرہ ہے اور ناہیہ ہے، نماز بری باتوں سے روکتی ہے اور بھلی باتوں کا حکم دیتی ہے، اور آدمی اگر صحیح طریقے سے نماز کا پابند ہو جائے تو اس کی زندگی اس طریقے کی ہو جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جن جن چیزوں کے کرنے کا حکم دے گا ان چیزوں کو کرے گا، اور جن جن چیزوں سے اللہ منع کرے گا ان سے دور رہے گا۔ تو گویا نماز آمرہ اور ناہیہ ہے۔ سورہ عنکبوت کے اندر 21ویں پارے کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز جس طریقے سے آمرہ ہے اسی طریقے سے ناہیہ ہے، بھلائیوں کا حکم دیتی ہے، برائیوں سے روکتی ہے۔ اسی وجہ سے انہوں نے نماز کا حوالہ دیا۔ اس کے بعد قالوا یا شعیب اصلاتک تامرک ان نترک ما یعبد آباؤنا او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء انک لانت الحلیم الرشید، آپ تو بڑے سیدھے زادے اور بڑے ہی پاک ہیں اور بڑے ہی اچھے، ہم ہی خراب ہیں، جانے دو ہم کو خراب ہی رہنے دو، یہ قوم کا جواب تھا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کے ریئیکشن میں یہ فرمایا، قال یا قوم ارائیتم ان کنت علی بینۃ من ربی ورزقنی منہ رزقا حسنا، اے میری قوم، بھلا یہ بتاؤ، اگر میں اپنے رب کی طرف سے دلیل کے اوپر ہوں، تو اپنے رب کی طرف سے جب میں دلیل کے اوپر ہوں تو کیا میں غلطی پر ہوں؟ میرا اسٹینڈ صحیح نہیں ہے، میرا موقف صحیح نہیں ہے۔ ورزقنی منہ رزقا حسنا، اور تم یہ دیکھ رہے ہو کہ میں غریب نہیں ہوں، میں بھی دولت والا ہوں، میرے پاس بھی پیسہ ہے، لیکن میں جو دولت حاصل کر رہا ہوں، میں جو رزق حاصل کر رہا ہوں وہ رزق حسن ہے۔ ناظرین کرام، حضرت شعیب علیہ السلام کے اس جملے میں بڑی ہی دقیق باتیں موجود ہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے یہ فرمایا، ورزقنی منہ رزقا، اللہ نے مجھے رزق حسن دیا ہے،
دو باتیں معلوم ہوئیں، ایک تو یہ کہ روزی دینے والا اللہ، تدبیر کرنا انسان کا کام، لیکن تدبیر سے آدمی جتنی دولت چاہے حاصل کر لے ایسا نہیں ہوتا، آدمی کو صرف تدبیر کا اختیار ہے، تدبیر کے اوپر روزی دینا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کام ہے، بندے کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، تو روزی اللہ دیتا ہے، بندہ دولت کا صرف امین ہے، آزادانہ تصرف جس طریقے سے چاہے کرے اس کو اس بات کی اجازت نہیں ہے، مال دینے والا اللہ اور انسان اس مال کا امین، اور منشی کو اور امین کو چاہیے کہ مالک جس طریقے سے اس مال کے اندر تصرف کرنے کے لیے کہے بس اتنا ہی تصرف کرے، تو ورزقنی اللہ نے مجھے روزی دی، رزقن حسنا میں بھی دھندا کرتا ہوں، میں بھی تجارت کرتا ہوں، لیکن میں جائز طریقے سے تجارت کرتا ہوں، اور اس جائز طریقے سے تجارت کے نتیجے میں جو رزق مجھے مل رہا وہ رزق حسن ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ رزق حسن کہتے کس کو ہیں؟ ناظرین اکرام یہ بہت بہترین نقطہ ہے، رزق حسن کسے کہتے ہیں؟ رزق حسن کہتے ہیں جو حلال ہو، یعنی جو حرام نہ ہو، ظاہر ہے کہ اب جاننا پڑے گا کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے، اس طریقے سے حلت اور حرمت کے معاملے میں پورا معاشی نظام اسلام سے جڑ جاتا ہے، قرآن سے جڑ جاتا ہے، احادیث سے جڑ جاتا ہے۔ حضرت شعیب یہ فرما رہے کہ اللہ نے مجھے رزق حسن دیا ہے، تو یہ سوال فطری طور پر پیدا ہوتا ہے کہ رزق حسن ہے کیا؟ تو رزق حسن اسے کہتے ہیں جو جائز تجارت کے نتیجے میں نفع حاصل ہوا ہے، وہ رزق حسن ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ حلال روزی کس کو کہتے ہیں اور حرام روزی کس کو کہتے ہیں، یہ جاننے کے لیے ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹنا پڑے گا۔ اس طریقے سے پورا معاشی نظام یہ منسلک ہو جاتا ہے، پورا معاشی نظام ضم ہو جاتا ہے، معاشی نظام پورا کا پورا موقوف ہو جاتا ہے، معاشی نظام پورا کا پورا ڈیپینڈ ہو جاتا ہے اسلام کے اوپر، قرآن اور حدیث کے اوپر۔ اور آگے یہ فرما رہے ہو ما اريد ان اخالفكم الى ما نهاكم عنه، میں بھی تجارت کرتا ہوں، میں بھی دولت والا ہوں، اور میں جو بات کہہ رہا ہوں اس پر عمل بھی کر رہا ہوں، ایسا نہیں ہے کہ میں تمہیں اس چیز سے منع کر رہا ہوں جس کو میں خود کر رہا ہوں، میں جس چیز سے تم کو منع کر رہا ہوں اس کے اوپر میں خود قائم ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی جب کسی بات سے کسی کو منع کرے تو پہلے خود اس کے اوپر عمل کر کے بتائے، اگر بھلائی کا حکم دینا ہے تو زندگی کے ہر معاملے میں بھلائی کا حکم دیتا رہے، لیکن اگر کسی چیز سے کسی آدمی کو روکنا ہے تو جس چیز سے وہ روک رہا ہے اس کو چاہیے کہ اگر وہ چیز اس کی زندگی میں ہے تو اس کو نکال دے، تب دوسروں کو روکے، ورنہ روکنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہوگا۔ اسی وجہ سے حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا وما اريد ان اخالفكم الى ما نهاكم عنه ان اريد الا الاصلاح، میرا کام صرف اصلاح کرنا ہے۔ اس سے پتہ یہ چلا کہ باقاعدہ حکومت معاشی نظام کے اوپر دھیان دے، ساتھ ساتھ کچھ ایسے آفیسران مقرر کرے کہ جہاں کہیں معاشی فساد ہو ان لوگوں کو گرفتار کریں، اور کہیں بھی معاشی فساد کو برپا نہ ہونے دیں، ہر جگہ اصلاح سے کام لیں۔ ناظرین کرام، یہ اسلام کے معاشی نظام پر ایک تفصیلی بحث تھی جو آپ کے سامنے پیش کی گئی، یہ سلسلہ کلام یہ ختم ہوتا ہے، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى